وزیر اعظم عمران خان نے ظہیر احمد بابر سدھو کو پاک فضائیہ کا نیا سربراہ مقرر کر دیا۔ ایئر مارشل ظہیر احمد بابر اگلے 3 سالوں کے لیے پاک فضائیہ کی سربراہی کریں گے۔ اس سے قبل ظہیر احمد بابر ڈیپٹی چیف انتظامی امور خدمات سر انجام دے رہے تھے۔ نئے ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کا تعلق گجرات کے قریبی گاؤں سدھ سے ہے۔ ظہیر بابر معروف عالم دین حکیم غلام محمد کے صاحبزادے ہیں۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو نے 1986 میں بحیثیت فائٹر پائلٹ پاک فضائیہ کے جی ڈی پائلٹ برانچ میں شمولیت اختیار کی۔ ظہیر احمد بابر ایئر ہیڈ کوارٹر اسلام آباد میں اسسٹنٹ چیف آف ایئر سٹاف، آپریشن ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ، ڈائریکٹر جنرل پروجیکٹس، فائٹر اسکواڈرن، آپریشنل ایئر بیس، علاقائی کمانڈ اور وزارت دفاع میں بطور ایڈیشنل سیکرٹری بھی فرائض سر انجام دے چکے ہیں۔ نئے ایئر چیف ظہیر احمد بابر کو ان کی خدمات کے اعتراف میں ستارے امتیاز ملٹری اور تمغہ امتیاز ملٹری سے بھی نوازا گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق نئے ایئر چیف ظہیر احمد بابر نے ہمیشہ پروفیشنل، پرعزم اور ملک و قوم کی سلامتی کے لیے بھرپور جذبے اور محنت سے کام کیا، نچلے طبقے کا ہمیشہ خیال رکھا اور بچوں کی تعلیم و صحت کے لیے ویلفیئر پروجیکٹس شروع کیے۔ ظہیر احمد بابر گجرات سے تعلق رکھنے والے 3rd سروسز چیف ہیں۔ اس سے قبل ایڈمرل محمد شریف اور جنرل راحیل شریف بھی سروسز چیف رہ چکے ہیں۔ گجرات کے لیے ایک بار پھر اعزاز کی بات ہے کہ گجرات کی دھرتی کے بیٹے ملک و قوم کی سلامتی کے لیے اعلیٰ افواج کے اہم ترین عہدوں پر فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔